बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी हाज़िर खिदमत है। पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा अहम खबर चल रही है वो फवाद चौधरी की गिरफ़्तारी है। और फवाद चौधरी को गुज़श्ता रोज़ गिरफ़्तार किया गया। उसके बाद फिर जो लाहौर हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दी गई कि उनको अगवा कर लिया गया, उन्हें बाजियाब कराया जाए। कल वो दरख्वास्त निपटा दी गई और फिर उसके बाद इस्लामाबाद जो मजिस्ट्रेट हैं नवीद ख़ान, उनकी अदालत में उन्हें पेश किया गया और 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड हासिल किया गया तफ्तीशी टीम की जानिब से। बहुत से इंपॉर्टेंट एलिमेंट हैं कि फवाद चौधरी जब इस्लामाबाद पहुँचे तो जब टेलीविज़न पे चल भी रहा था, उनके मुंह पे कपड़ा डाला गया और उनको हथकड़ी लगाई गई। मैं समझता हूँ कि फवाद चौधरी कोई दहशतगर्द नहीं थे कि उनके मुंह पे कपड़ा डाला जाता या उनको इस तरह हथकड़ी लगाई जाती। दूसरे अगर केस के मेरिट्स की बात करें तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि जो 2 रोज़ा जिस्मानी रिमांड तफ्तीशी अफसर ने हासिल किया है, अब उस पे वो क्या लेना चाहेगा। फवाद चौधरी तो अपनी स्टेटमेंट से मुकर भी नहीं रहे। वो तो ये कहते हैं कि मैंने इलेक्शन कमीशन को मुंशी कहा है और वो ये भी कह रहे हैं कि ये कोई मेरा ज़ाती ख़याल नहीं है। ज़ाहिर है वो पार्टी के तर्जुमान हैं, बात पार्टी पे डालेंगे, लेकिन क्रिटिसिज्म फवाद चौधरी अपनी जो उनका एक स्टाइल है उस वजह से मारूफ़ तो हैं, मशहूर तो हैं। वो बात ऐसी करते हैं कि वो फिर बात काफ़ी अरसे तक पाकिस्तान की सियासत में एक इस्तारा बन जाती है। भले वो तंज़ करते हैं लेकिन उनके तंज़ में बहुत जान है। खैर उन्होंने इलेक्शन कमीशन पे भी तंज़ किया। बहरहाल जो ग्राउंड है उसको देखा जाए तो ये ऐसा मामला भी नहीं था कि इस तरह अलसुबह रात के अंधेरे में आप फवाद चौधरी को घर से गिरफ़्तार करें। फिर ये ऐसा मामला भी नहीं है कि इस पे आप जिस्मानी रिमांड हासिल करें। मुझे तो समझ नहीं आ रही, फ़ोन उनका पुलिस के पास है, वो अपने बयान पे कायम हैं, तो उसके बाद ये जिस्मानी रिमांड हासिल करने की क्या तुक बनती है। बहरहाल ये मेरी नज़र में जो केस है, भले इलेक्शन कमीशन सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की दरख्वास्त पे ही है, लेकिन ये एक भोंडा केस है। फवाद चौधरी इस केस में बाहर आ जाएंगे। हुकूमत के बारे में बहुत से सवाल उठ रहे हैं। पीटीआई कहती है कि हुकूमत इसके पीछे है और वो इंतकामी कार्रवाई कर रही है, सियासी इंतकामी कार्रवाइयाँ हो रही हैं। फिर मोहसिन नकवी के वज़ीर आला बनने पे भी उनको बहुत रिजर्वेशन है और वो ये समझते हैं कि मोहसिन नकवी जो हैं वो वही करेंगे जो वफाकी हुकूमत चाहेगी। वो गैर जानिबदार निगरां वज़ीर आला नहीं हैं। लेकिन एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, नून लीग की एक बड़ी तारीख रही है। हमने 90 की दहाई में भी देखा, हमने पढ़ा कि पीपल्स पार्टी और नून लीग की जब चपकलिश होती थी तो सियासी इंतकामी कार्रवाइयों में नून लीग सबकत ले जाती थी और बड़े जानदार केसेस बनाया करते थे। इवन बेनज़ीर भुट्टो साहिबा के साथ भी होता था कि एक दिन उनकी एक पेशी सक्खर में लगा दी जाती थी, दूसरी पेशी वो कहीं लाहौर में होती थी। तो इस तरह के मामलात भी किए जाते रहे। लेकिन अब की बार मुझे समझ नहीं आ रही कि नून लीग को हो क्या गया है। अगर एक लम्हे को मान लें ये सियासी इंतकामी कार्रवाई है तो इतना भोंडा केस बनाने की क्या ज़रूरत है। खुदा के बंदो, अगर केस बनाना ही था कोई तगड़ा केस बनाओ, अगला बंदा 2-4 महीने रहे, वो बाहर ना आए। मैं समझता हूँ कि ये फाउल प्ले हो गया है अगर हुकूमत इसके पीछे है तो। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, जो मलिक अहमद ख़ान साहब हैं, बड़े कलीदी रहनुमा हैं मुस्लिम लीग नून के। यहाँ तक कि उनका नाम वज़ीर आला के लिए भी आता रहा। फिर उनको पीटीआई बड़ी मशकूक नज़रों से देखती है। वो ये समझते हैं कि शहबाज शरीफ की और मौजूदा जो गवर्नमेंट है इसकी साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा के साथ डील करवाने में मलिक अहमद ख़ान का बड़ा कलीदी किरदार था। आज उन्होंने बात की, उन्होंने कुछ दामादों का जिक्र किया। एक तो वो साबिक जो सेक्रेटरी थे, चीफ सेक्रेटरी ताहिर खुर्शीद, उनके दामाद जो सियालकोट से हैं, उनसे मुतालिक एक उन्होंने हवाला दिया। फिर उन्होंने मौजूदा एक दामाद का हवाला दिया और मैं समझ सकता हूँ कि मुझे क्लियर बात करनी चाहिए। अली अफजल शाही की वो बात कर रहे थे, वो नाम तो नहीं ले रहे थे, मोहतात बात कर रहे थे। और अली अफजल शाही साहब किसके दामाद हैं सबको पता है। लेकिन पाकिस्तान की सियासी तारीख़ में दामादों को तो एलिमिनेट किया ही नहीं जा सकता। आप देख लें, आसिफ जरदारी किसके दामाद हैं? जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दामाद हैं। और दामादों ने तो हमेशा पाकिस्तान का जो अशराफिया है या पाकिस्तान की जो सियासत रही है, ऐवान जो रहे हैं, जो पार कॉरिडोर्स रहे हैं, उसमें बड़ा नाम बनाया है। अब आसिफ जरदारी के नाम से कौन इनकारी हो सकता है? आसिफ जरदारी तो इस वक्त नवाबजादा नसरुल्लाह जैसी हैसियत हासिल कर गए हैं, उनको तो लीडरों का लीडर कहा जाता है। फिर दूसरा अगर आप दामाद की बात करें तो कैप्टन सफदर साहब, वो नवाज़ शरीफ साहब के दामाद हैं। आप उनको भी सियासत से एलिमिनेट नहीं कर सकते। जिस तरह नवाज़ शरीफ, मरियम नवाज़ साहिबा जेल गई, इसी तरह कैप्टन सफदर भी गए, बराबर की कुर्बानी उन्होंने दी है। तो अब ये जो दामादों की कहानी है इसको तो आप ख़त्म नहीं कर सकते। लेकिन एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है जो अब मैं देख रहा हूँ, एक बहुत बड़ा चेंज आया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नैरेटिव में और मुस्लिम लीग नून के नैरेटिव में। अब मुस्लिम लीग नून जो है वो दामादों की बात करती है और जो पंजाब में अदलिया है उससे कुछ मुतमईन नहीं है। लेकिन माजी में पीटीआई जो है वो लोहार हाई कोर्ट कहा करती थी। अब वो जो हैं उन्होंने थोड़ा पांसा पलटा है। उनकी कोशिश ये है
کہ کوئی بھی معاملہ زیادہ سے زیادہ ہم کسی اور ہائی کورٹ، بالخصوص پہلے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہ تکیہ کرتے تھے، لیکن اسلام آباد ہائی کورٹ سے اب معاملہ آگے جانے کی طرف اب وہ زیادہ پھر سے لاہور ہائی کورٹ پہ تکیہ کرنے لگ گئے ہیں۔ تو خیر اب یہ سیاسی جو ویو ہے، یہ سوال ہے، میں سوال کر رہا ہوں، کیا یہ سیاسی حالات کا نظام انصاف پہ بھی اثر ہوتا ہے؟ اگر اثر ہوتا ہے تو پھر رول آف لا جو ہمارا بہتر ہونا وہ خواب میرا خیال خواب ہی رہے گا۔ یہ تو خیر ساری کہانی ہے، کچھ پولیٹیکل ہو رہا تھا، لیکن عوام کے ساتھ جو اصلی کہانی چل گئی ہے اور وہ بے زبانی میں چل گئی ہے۔ اصل بات یہ ہے کہ وہ ایسی کہانی ہے کہ جس کی کوئی زبان بھی نہیں ہے، اور وہ کہانی یہ ہے کہ اب جب جو ڈالر سے کیپ اٹھا ہے تو ڈالر 25 روپے ایک دن میں مہنگا ہو گیا ہے۔ وزیر اعظم صاحب بھی کہہ چکے ہیں جی آئی ایم ایف کے سامنے ہم نے گھٹنے ٹیک دیے ہیں، ساری شرائط مان لی ہیں، اب ڈالر مہنگا ہو گیا ہے۔ آبویس ہے، کوئی نئی بات نہیں ہے پاکستان کے لوگوں کے لیے کہ مہنگائی بڑھے گی۔ یہ بھی کوئی نئی بات نہیں ہے کہ میں کہوں کہ وزیر خزانہ اسحاق ڈار بہت بہترین کام کرنے میں کامیاب ہوئے ہیں، بالکل نہیں ہوئے ہیں۔ اسحاق ڈار صاحب سے جو توقع تھی، جو امید تھی پاکستان کے عوام کی، پاکستان کے لوگوں کی، وہ پوری نہیں ہوئی ہے۔ اسحاق ڈار صاحب کے چارج سنبھالنے کے بعد ڈالر مزید کم ہی ہوتے گئے ہیں، ریزرو گرتے ہی گئے ہیں۔ مفتاح اسماعیل صاحب کوئی موقع ہاتھ سے جانے نہیں دیتے، آج بھی انہوں نے بات کی ہے اور وہ بات کرتے ہیں۔ یہ تو خیر سیاسی بیانات ہیں۔ اب ڈالر جب مہنگا ہوا تو ظاہر ہے مہنگائی زیادہ ہوگی۔ یہاں پہ حالت یہ ہے کہ کچھ سامان میں نے چائنا سے منگوایا، اب 21 جنوری سے لے کے آج تک وہ شپمنٹ کلیئر نہیں ہو رہی، اور اس پہ یہی آ رہا ہے کہ کسٹمز والے کلیئر نہیں کر رہے ہیں۔ سینکڑوں درجنوں کنٹینرز پڑے ہوئے ہیں پورٹ پہ جو کلیئر نہیں ہو پا رہے ہیں۔ وجہ کیا تھی؟ ایل سی نہیں کھل رہی تھی۔ اب پھر یہ بھی آیا کہ ایک چھوٹ اسٹیٹ بینک کی جانب سے دی گئی جو امپورٹرز ہیں ان کو، کہ آپ اگر بیرون ملک ان کو پیمنٹ کر دیں یا آپ ان سے ٹائم لے لیں 180 دن کا منیمم، تو دیٹس فائن، پھر ہم ایل سی کھول سکتے ہیں اور ہم اس کو مرحلہ وار کلیئر کرتے رہیں گے۔ لیکن آپ کے جو مقصد کی بات میں کرنے جا رہا ہوں اور آپ کو جو یہ ساری کہانی سنانے کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ بالکل بھی اچھی خبر نہیں ہے کہ اگر آپ اس چکر میں ہیں کہ ڈالر مہنگا ہو گیا تو آپ کی زندگی پہ اثر نہیں پڑے گا۔ ہر انسان کی زندگی پہ اثر پڑے گا، اور اثر کیسے پڑے گا کہ مہنگائی زیادہ ہوگی، جو کھانے پکانے کا تیل ہے اس کی قیمتیں بڑھیں گی، چاول کی قیمتیں بڑھیں گی، آٹے کی قیمتیں بڑھیں گی، اور بالخصوص ہم جن معاملات پہ امپورٹ پہ جو ہم انحصار کرتے ہیں، ہم رشیا سے معاہدہ بھی ہو گیا، سستا تیل بھی آ جائے گا، مصدق ملک صاحب نے بتا بھی دیا، لیکن جب ڈالر مہنگا ہو گیا تو شاید وہ اثر یا وہ فائدہ عوام کو نہ مل سکے جو آج یا کل کا جو گزشتہ روز تک کی بھی جو ریٹ تھا ڈالر کا اتنا ہی ہوتا تو پھر بھی ایک بہت بڑا ریلیف عوام کو ملتا۔ تو اس ریلیف کا جو کوانٹم ہے وہ بھی کم ہو چکا ہے۔ سو اب وٹ ٹو ڈو، کرنا کیا ہے آپ نے اور میں نے، یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے۔ یہ سیاسی بیانات بھی چلتے رہیں گے، حکومت اپنے دکھڑے جو ہیں وہ عمران خان پہ ڈالتی رہے گی، عمران خان اپنے دکھڑے اس حکومت پہ ڈالتے رہیں گے، یہ کہانی ایسے کے تیسے چلتی رہے گی۔ لیکن سفر کون کرے گا؟ سفر انگریزی والا، اردو والا نہیں، آپ اور میں۔ اب اس کا حل کیا ہے؟ دیکھیے پاکستان کے حالات انتہائی نازک ہیں، یہ سیاسی لوگ مل بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں، یہ کسی نقطے پہ نہیں پہنچ رہے ہیں، ان کی اپنی اپنی انائیں ہیں، اپنی اپنی لالچ ہے۔ پاکستان کے اندر اگر کوئی اس سے متاثر نہیں ہوگا تو وہ 10,000 لوگ ہوں گے۔ وہ 10,000 لوگ کون ہیں؟ وہ 1,000 خاندان ہیں جو برسر اقتدار رہے ہیں، پاکستان بننے سے لے کے اب تک کسی نہ کسی صورت میں وہ رہے ہیں اور اب بھی ہیں، اور ان 1,000 خاندانوں کے اگر آپ ملٹیپلائی بائی 10 کر دیں کہ 10 فرد ہیں تو وہ 10,000 لوگ ہیں، یا 20,000 کر دیں، باقی یہ 22-23 کروڑ کا جتنا ملک ہے انہوں نے سفر کرنا ہے۔ سو کیجئے یہ کہ آپ کے جو اخراجات ہیں، مثال کے طور پہ اگر آپ نے کسی شادی پہ جانا ہے اور آپ نے 3 جوڑے سلوانے ہیں، اور بالخصوص میں خواتین سے مخاطب ہوں، یا آپ نے خریدنے ہیں تو ان کو ایک پہ آپ اکتفا کر سکتے ہیں۔ آپ اپنی ذاتی گاڑی پہ کہیں سفر کرتے ہیں یا آپ کیب سروس یوز کرتے ہیں تو آپ کو کار پولنگ کی طرف آنا چاہیے۔ آپ کا آفس اگر قریب ہے تو آپ کو پیدل آنا چاہیے۔ اس طرح کے چھوٹے چھوٹے اخراجات ہیں۔ گھر میں اگر آپ سردیاں ہیں 3 بجلی کے ہیٹر جلا رہے ہیں تو ان کو 2 کر دیجئے، ان کو 1 کر دیجئے۔ اگر آپ کے گھر میں دیگر جو اخراجات ہیں، ہر انسان سمجھتا ہے اگر آپ 5 کمروں کی بجلی روشن کیے ہوئے ہیں تو وہ 2 تک لے آئیے۔ یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو ہر انسان، آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ آپ کی زندگی میں وہ کون سے راستے ہیں جن پہ چل کے آپ اپنے اخراجات کم کر سکتے ہیں اور اپنا گزارا کر سکتے ہیں۔ اگر نہیں کریں گے تو اگلے 3-4 مہینے یقین مانیے کہ اتنے مشکل ہو جائیں گے اور حالات اتنے خراب ہو جائیں گے، اتنے گھمبیر ہو جائیں گے کہ پھر آپ کسی کے پاس ادھار جو آپ نے دیا ہوا ہے،
وہ بھی لینے جائیں گے تو وہ بھی کوئی نہیں دے گا. ویسے یہ بھی ایک بڑا ہمارے یہاں المیہ ہے کہ ہم کسی کو پیسے دے دیں تو ہمیں پورے نہیں ملتے, اور وہ ملتے بھی ہیں تو قسطوں میں ملتے ہیں اور ٹائم پہ نہیں ملتے. سو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں, لٹل تھنگس, ایک پوئم بھی تھی آپ کو یاد ہوگا, لٹل تھنگس, سو ڈو دیٹ, تاکہ آپ اس مشکل وقت میں, یہ مشکل وقت ٹلنے والا نہیں ہے, یہ 3 4 5 6 مہینے میں بھی ٹلنے والا نہیں ہے, یہ منیمم 1 سال رہے گا, اور وتھ سبجیکٹ ٹو دی پولیٹیکل اسٹیبلٹی. اگر اسٹیبلٹی نہیں آئے گی تو یہ مزید بڑھ بھی سکتا ہے. حکومت اناؤنس کرے نہ کرے ہم ڈیفالٹ ہو چکے ہیں, اسٹیٹ بینک کرے نہ کرے ہم ڈیفالٹ ہو چکے ہیں, لیکن عوام ڈیفالٹ ہو چکے ہیں, کیونکہ عوام کی جو قوت خرید ہے وہ دن بدن سکڑتی جا رہی ہے, اور بہت بڑا گیپ ہو چکا ہے. اب تو یہ عالم ہے کہ برطانیہ میں ہم نے دیکھا کہ دسمبر کے اندر وہاں پہ 15% مہنگائی رہی ہے. سو پاکستان اب جو حالات, ایک دن میں $25, یہ ایک بڑی امپورٹنٹ بات ہے, اس کو یہ کوئی آسان نہیں لینا. سو اپنا معاملہ خود ہی سیدھا کریں, جاگتے رہنا, حکومت پہ نہ رہنا. فیصل عباسی کو اجازت دیجیے.